تشریف لے کے نماز پڑھنی نماز پڑھنی ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام نیچے تشریف لے کر آئے. جب تشریف لے کر آئے نا آقا کریم صاحب جب نیچے تشریف لے کر آئے براق سے تو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مقام پر نماز پڑھی. تو جب نماز پڑھی نا اس پر جبریل ہاتھ بن کے کہتے سونیا پتہ کیڑی تھا ہے سونیا وہ تھا ہے جدا نا یسرب ہے کی نا ہے یسرب ہے. تو سونیا تو انہوں نے اچھے نماز پڑھنا سے ایسا سے کیا ہے کہ جس دن تسی اچھے سجدہ کرو گے نا تو اس سجدے تی برکت نا ہے رب نے ایسے یسرب نو مدینہ بنا دینا ہے. کی بنا دینا ہے بولو مدینہ بنا دینا ہے. اتھے میرے کمری والی سرکار نے کی کیتا کہ نماز پڑھی. نماز پڑھنے تو بعد سواری پھر میرے کمری والی سرکار دوبارہ اس براق پر سوار ہوئے. کچھ سفر طے کیا. سفر طے کرنے کے بعد ایک مقام آیا. اس مقام پر پہنچ کے جبریل نے دوبارہ عرض کی سونے دو نفل تھے. میری کملی والی سرکار نے دو نفل پڑھے نماز پڑھی. نماز پڑھنے کے بعد عرض کی سونے اے پتہ کیڑی جگہ ہے سونیا اے او جگہ ہے جتھے یار نال یار ہم کلام ہوئے. اے تورے سینے کوہ تور اے او پہاڑ سونے جتھے موسیٰ علیہ السلام نے رب نے اپنا دیدار کرایا. نماز پڑھی. نماز پڑھنے کے بعد پھر براق پر سوار ہوئے. ایک مقام اور آیا. مقام پر پہنچے میرے کمری والی سرکار نے دوبارہ وہاں پر نماز پڑھی. منہ تو سرکار رہا ہوں نماز پڑھی. جبریل عرض کیتی سونے پتہ کیڑی جگہ ہے. سونے او جگہ جتھے عیسیٰ علیہ السلام دی پیدائش ہوئی بیت اللہ جتھے عیسیٰ علیہ السلام دی پیدائش ہوئی. دوستو بزرگو سوال پیدا ہویا رب کھڑدا عرشا تے وی نماز یسرف دی وادی چ پڑھا رہا ہے. کھڑدا عرشیا تے پے وی پر کوہ طور تے نماز پڑھا رہا ہے. ادی وجہ کی دوستو بزرگو رب نے کملی والی سرکار کیا کوہ طور تے سونے نماز پڑھ یسرف مدینے وچ نماز پڑھ اس واسطے کہ آن والی نسلوں کو پتہ لگ جائے امتیاں کو پتہ لگ جائے کہ بے شک یار ہوئے آنا میری بات کا جو ہوئے جدو تکر مدینے وچ سر نہیں چکانا رب تک پہنچ نہیں سکتا. اللہ سرکار پتہ لگ جائے کہ ساڈا نبی لاسانی ہے ساری سرکار ہی لاسانی ہے تاجدار ختم نبوت.